والحمد لله رب العالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلامي السلام عليكم السلام شهيدوں کی اداؤں میں مجاہد کی ہوں شمشیر میں دہتی ہوں شہیدوں کی میں دہتی ہوں شہیدوں کی مجھے کہتے ہیں صدر عالی بکار یہ جنت نذیر کشمیر ہے یہاں پر پھول کھلتے ہیں میں دیکھتی ہوں کہ آسمانوں نے رنگ بکھیرا ہے یہاں پر مسکراہٹوں کا بسیرا ہے منظر بدلتا ہے کہ میں دیکھتی ہوں دوسری جانب کشمیر کو سیادوں نے گھیرا ہوا ہے میرا کشمیر بہت حقیقت کہ یہاں پر ظلم و بربریت ہے کہ یہاں کی 10 گاہوں کو مقتل گاہیں بنایا جا رہا ہے میرا کشمیر میں تو ٹھنڈے پانی کی ندیاں بہتی اور خون کی نہریں بہتی ہے کہ میرے سامنے ایک جنازہ ہے اور اس جنازے سے لپٹی اس کی ماں اس کی بہن اس کی بیٹی اور اس کی بیوی ہے جو رو رو کے یہ پکار رہی ہے کہ یا خدایا یہ جنازہ کون اٹھائے گا یہ جنازہ کون اٹھائے گا اور نوجوان سب ہماری پچستان میں کلمے کی صدائیں بلند کرتے ہیں کیونکہ ہے یہ ان کا مان کہ کشمیر بنے گا پاکستان کشمیر بنے گا پاکستان ظلم ظلم ہے بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے سر علی وقار یہ میں کیسے جہاں میں آ رہی ہوں جہاں ایک طرف کشمیر جیسی جنت کو کافروں نے جہنم بنا رکھا ہے تو دوسری جانب فلسطین سپیریا اور برما مسلمانوں کا بہتا خون اتحاد پسندیدگی کا ثبوت ہے سر علی وقار ڈر رکھیے ظلم وہ لاوا ہے جو اپنے ہاتھوں کو عبور کرے تو پٹ پڑتا ہے اور وقت کے سارے فرعونوں کو نوچ لیتا ہے ارے اس ظلم کو کہہ دو کہ اپنی اوقات میں رہے ٹھیک نہیں تو میں کاٹ کر اغیار پر لٹکا دیں گے یہ روز تماشا یہ روز تماشا ہے لہو ہم تم کو سیاح موت کے بازار میں بھٹکا دیں گے اے دنیا کے منصبوں سلامتی کے ضامنوں کشمیر کی جلدی وادی بہتے لہو کا شور